बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरी चाहत सैयदा शाह, किस्त नंबर 20 या 21। चाहत को यूनी जाते हुए 2 हफ्ते हो गए थे। अब वो इस माहौल में बिल्कुल फिट हो गई थी। अपनी फ्रेंडली नेचर की वजह से इसके बहुत से दोस्त थे, लेकिन इसकी सबसे अच्छी दोस्त थी नताशा, जो कि इंडिया की थी। अब परदेश में हम ज़ुबान मिल जाए कोई तो इससे दोस्ती ना हो, ये तो होने से रहा। यार प्लीज़ चाहत, प्लीज़ आज तो अपने हिब्बी से मेरा इंटरव्यू करवा ही दो, नताशा ने चाहत की मिन्नत करते हुए कहा। सारी यूनी को पता था कि चाहत के बारे में कि वो शादीशुदा थी और वो अपने शौहर के साथ आती थी। क्यों, तुम्हें क्यों शौक़ है इससे मिलने की यार? चाहत झंझला के बोली। यार एक तो तेरे हिब्बी इतने बड़े सर्जन, ऊपर से इतनी हैंडसम और डैशिंग, आदि यूनी का क्रैश बन चुके हैं। जीजा जी तेरी वजह से रोज़ यहाँ आते हैं यार, लड़कियाँ मरती हैं इन पर। नताशा बोली तो चाहत को आग लगी। दिल कर रहा था सब लड़कियों का मुंह नोच ले। आज ही मना करती हूँ आलियान को यूनी ना आया करे, ये चुड़ैलें फ्रीज हो गई हैं इस पर। चाहत नहीं कड़कते हुए सोचा। चाहत फुल ऑन जेलसी हो रही थी। फजूल मत बोला करो नताशा, खबरदार मेरे शौहर पर किसी ने नज़र रखी तो मुंह नोच लूँगी इसका मैं। चाहत गुस्से से जेलस होते हुए बोली। ओहो, कहीं से जलने की बू आ रही है। नताशा नाक के आगे हाथ रखते हुए बोली। जलती है मेरी जूती, आलियान मेरा शौहर है, जलना मुझे नहीं इन चुड़ैलों को चाहिए जो इस पर फ्रीज हो गई हैं। चाहत आंखें घुमा कर बोली। अचानक चाहत का मोबाइल बजने लगा। देखा तो आलियान का फ़ोन था। इसने उठाया तो इसने बताया कि वो उसका वेट कर रहा था। वो जाने लगी तो नताशा बोली, जीजू से नहीं मिलवाओगी? आज नहीं फिर कभी। अभी तुम्हें लाइब्रेरी जाना था ना। चाहत नहीं चाहती थी कि आज नताशा इसे मिले। ये ना हो जो अभी अभी इसने नताशा से कहा वो सब इसके सामने उगल दे तो इसकी क्या इज्जत रह जाएगी। इसलिए वो बैग उठा के भाग गई। पार्किंग में पहुंची तो देखा यूनी की चुड़ैलें आलियान को ताड़ रही हैं। वो गुस्से से आगे बढ़ने लगी तो इतने में सर विलियम इसे रास्ते में मिल गए। चाहत बहुत लायक थी, इनकी फेवरेट स्टूडेंट थी। सर विलियम काफ़ी यंग थे। चाहत इनसे बात करने लगी और शायद किसी असाइनमेंट के बारे में, और किसी बात पर दोनों हंसे तो सामने खड़े आलियान का हलक कतक कड़वा हो गया। आखिर कौन है ये चाहत से इतना क्यों फ्री है हो रहा है? आलियान को भी जेलसी हो रहा था। आलियान का बस नहीं चल रहा था कि इस इंसान का गला दबा दे। चाहत इससे बात करके अभी आलियान के पास पहुंची तो आलियान सवाल पूछने लगा। कौन था वो और ऐसी क्या बातें हो रही थी जो इतनी हंसी आ रही थी तुम्हें? आलियान सर विलियम की तरफ इशारा करते हुए बोला। चाहत जो पहले ही इन लड़कियों की वजह से गुस्से में थी, जलकर बोली, क्यों, कोई प्रॉब्लम है क्या? चाहत की बात पर आलियान को तन बदन में आग लग गई। हाँ है प्रॉब्लम, अब तो मुझे बताओ कोई, कौन था वो और तुम इससे इतना क्यों फ्री हो रहा था? चाहत समझ गई आलियान जेलस हो रहा था। सर विलियम भी अभी फ़ोन पर किसी से बात कर रहे थे और जैसे ही चाहत पर नज़र पड़ी तो उन्होंने स्माइल पास की। चाहत ने सोचा क्यों ना आलियान को मज़ीद जेलस किया जाए, जो वो फील करी थी वो आलियान भी फील करे। चाहत सर विलियम के मुस्कुराने पर मुस्कुरा दी, सिर्फ आलियान को जेलस करने के लिए। वो कामयाब हो चुकी थी। अभी भी पार्किंग में थे। चाहत इसे जलाने के लिए बोली, मेरा दोस्त है, बेस्ट फ्रेंड, तो क्या अब मैं इससे बात भी नहीं कर सकती? आलिया ने चाहत की कमर में हाथ डालकर अपने करीब किया। चाहत इसके सीने से जा लगी, एकदम से बुखला गई। इससे पहले कि बोलती आलिया ने इसके गाल पर लब रख दिए। चाहत की तो जैसे जान हवा हो गई थी। चाहत आसपास से बेगानी इसके लम्स को महसूस कर रही थी। इसका दिल 120 की रफ्तार से दौड़ने लगा था। चाहत जैसे ही होश आया तो देखा सब लोग इन्हें देख रहे थे और मुस्कुरा रहे थे। कुछ तो दाद दे रहे थे, कुछ लड़कियां चाहत की किस्मत पर रश कर रही थीं और कुछ हसद। इनमें नताशा भी थी जो कि तस्वीरें बना रही थी, साथ ही सीटियां भी बजा रही थी। वहाँ पर सब नॉर्मल था। सर विलियम भी मानीखेज मुस्कुराने लगे। इसने आलियान की तरफ देखा जो कि सर विलियम की तरफ देख रहा था, जैसे कह रहा हो कि जो मेरा है तो सिर्फ मेरा ही है। चाहत अभी भी इसकी बाहों के हिसार में थी। अपनी धड़कन पे काबू पाते हुए गुस्से से बोली, ये क्या बेहूदगी है? चाहत ब्लश करने लगी थी। चिल, यहाँ ये सब कुछ नॉर्मल, और वैसे भी मैं किसी गैर के साथ नहीं बल्कि अपनी बीवी के साथ हूँ, और ये कोई बेहूदगी नहीं बल्कि मैं यहाँ सबको जतला रहा हूँ कि तुम मेरी हो, सिर्फ मेरी चाहत, और मैं अपनी चीज़ों में शराकत बर्दाश्त नहीं करता। आलियान इसका गाल सहलाते हुए खुमार आलूद लहजे में बोला। आलियान छोड़ो, सब देख रहे हैं। चाहत आलियान से बोली, जो इसे छोड़ने का नाम ही नहीं ले रहा था। अगर ना छोड़ूं तो? आलियान इसे तंग करने लगा। चाहत की आंखों में आंसू आ गए। ये सोचकर वो कल वो सबके सामने कैसे जाएगी। आलिया ने इसकी आंखों में आंसू देखकर इसके माथे को बोसा दिया।
اور نرمی سے خود سے الگ کیا۔ چاہت بھاگ کر گاڑی میں بیٹھ گئی۔ اس کی سپیڈ دیکھ کر آلیان ہنسنے لگا۔ چاہت کی تو ہتھیلیاں بھیگنے لگیں۔ وہاں سب ہوٹلنگ کر رہے تھے۔ چاہت مزید بکھلا گئی۔ سارا رستہ آلیان کچھ نہ بولا، بس معنی خیز نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا، جو چاہت بخوبی محسوس کر سکتی تھی۔ آلیان چونکہ فری تھا تو اس وقت ضامن کی ڈیوٹی تھی، اس لیے گھر میں ہی رک گیا تھا۔ آلیان کو چاہت کی عادت ہو چلی تھی، اور کہتے ہیں نا کہ عادت محبت سے زیادہ خطرناک ہوتی ہے۔ ان کی شادی کو 2 مہینے ہونے کو تھے، اس لیے اس وقت میں آلیان یہ سمجھ گیا تھا چاہت سے اس کا رشتہ صرف 2 بولوں کا نہیں رہا، بلکہ دل کا ہوش اٹھ چکا ہے، اور جو رشتہ خدا کی منظوری سے جڑا ہو تو محبت اس میں آ ہی جاتی ہے۔ نکاح کے 2 بولوں میں محبت بہت طاقت ہوتی ہے۔ آلیان کو پتہ ہی نہ چلا کب اسے چاہت کی ہر ادا سے محبت ہونے لگی تھی۔ بس وہ محبت کو محبت نہیں بلکہ لگاؤ کہہ رہا تھا۔ چاہت گھر آنے کے بعد آلیان کو اوائڈ کر رہی تھی۔ وہ اس بات کو بار بار یاد کر کے مسکرانے لگی۔ ابھی وہ بیٹھی کوئی اسائنمنٹ بنا رہی تھی۔ پاکستان چونکہ دنیا میں اپنے آرکیٹیکچر کی وجہ سے مشہور تھا، تو اسائنمنٹ میں اس نے مینار پاکستان کا نقشہ لیا اور اسے پریزنٹیشن دینی تھی۔ اسی پر کام کری تھی کہ آلیان روم میں انٹر ہوا اور اس کے پاس بیٹھ گیا، زمین پر جہاں وہ چارٹ پر نقشہ بنا رہی تھی۔ وہ اتنی مگن تھی اسے پتہ ہی نہ چلا آلیان اس کے پاس بیٹھا ہے، اور اس طرح بیٹھا تھا کہ چاہت کی آدھی بیک اس کی طرف تھی۔ چاہت کے بال چہرے پر آ رہے تھے۔ آلیان اس کی گردن اور چہرے سے بال ہٹا کے اس کے کان میں بولا، مجھ سے اتنا کیوں بھاگ رہی ہو؟ چاہت جو کہ مگن سی کام کر رہی تھی، جب آلیان نے اس کی گردن سے بال ہٹائے تو ہوش کی دنیا میں آئی۔ اس کی سرگوشی سے اس کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ ہوئی اور وہ ایک دم اچھل کر پیچھے ہوئی تو اس کی کمر آلیان کے سینے سے لگی۔ آلیان نے اس کے پیٹ پر ہاتھ لپیٹ کر اسے خود میں بھینچا اور اس کے کندھے پر ٹھوڑی رکھ کے بولا، آپ نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا مسز آلیان معظم۔ آج آلیان نے پہلی بار چاہت کو مسز آلیان کہا تو چاہت حیران ہونے لگی۔ آخر کو آلیان کو ہو کیا گیا تھا جو صبح سے اس کے ہوش اڑانے میں لگا تھا؟ میں نہیں تو میں کہاں بھاگ رہی ہوں؟ میں بہت بیزی ہوں، اب ہٹو پیچھے، مجھے کام کرنا ہے۔ چاہت اپنی گھبراہٹ پہ قابو پاتے ہوئے بولی، مگر ناکام رہی۔ آلیان کو اسے زچ کرنے میں بہت مزہ آ رہا تھا۔ ارے میں نے کہا تمہارے ہاتھ پکڑے ہیں تو تم اپنا کام کرو، میں اپنا کام کرتا ہوں۔ آلیان چاہت کے ماتھے سے اس کی گردن تک اپنی انگلی سے لکیر کھینچتے ہوئے معنی خیز سا خمار الود لہجے میں بولا۔ چاہت کی مانو جان ہوا ہونے لگی تھی۔ آلیان پلیز، چاہت منمنائی۔ آلیان نے چاہت کا ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیا اور بوسہ دیتے ہوئے بولا، چاہت ہمیشہ یہ بات یاد رکھنا، تم صرف ڈاکٹر آلیان معظم کی ہو، اب تم میری ہو چکی ہو، اس لیے اب تم پر صرف میرا حق ہے۔ آلیان مسلسل جان لیوا سرگوشیاں کر رہا تھا۔ چاہت تو بس بے ہوش ہونے کو تھی۔ آلیان نے یہ کہتے چاہت کو اپنی طرف موڑا اور جھکنے لگا۔ چاہت نے آنکھیں بند کر لیں۔ اس سے پہلے آلیان کچھ شوخ جسارت کرتا عفان کی آواز آنا شروع ہو گئی۔ آپی آپ کہاں ہیں؟ آج ہم ویڈیو گیم کھیلنی تھی نا؟ آلیان عفان کی آواز سے ہوش میں آیا۔ آلیان پیچھے ہوتا بولا، میری یہ بات یاد رکھنا۔ یہ کہہ کر اس کے ماتھے پر لب رکھ دیے۔ چاہت کی آج بولتی بالکل بند تھی۔ آلیان یہ کہہ کر وہاں سے اٹھ کر چلا گیا۔ چاہت تو شرم سے سرخ ہو رہی تھی۔ عفان اندر آیا، دروازہ کھولا تھا۔ چاہت کو ورنک بیٹھے دیکھا تو پوچھا، آپی چلیں کھیلنے؟ چاہت جیسے ہوش کی دنیا میں آئی۔ ہاں ہاں عفان، کیا بول رہے تھے؟ چاہت بولی۔ آپی گیم؟ عفان نے پوچھا۔ ہاں ہاں چلو۔ چاہت فوراً مان گئی۔ یہ نہ ہو کہ آلیان واپس آ جائے اور اس کے پھر ہوش اڑائے۔ آج آلیان لگ ہی نہیں رہا تھا۔ اصل میں چاہت کو اس نے جب سے سر ولیم کے ساتھ دیکھا تو اسے برداشت نہیں ہو رہا تھا، اسی لیے وہ اسے بار بار یہ جتلا رہا تھا کہ وہ صرف اس کی ہے۔ میری چاہت، سیدہ شاہ، قسط نمبر 21۔ چاہت آفت جادوگرنی، آفت اٹھ جاؤ یار، یونیورسٹی کے لیے دیر ہو رہی ہے۔ یہ تو پورا استبل بیچ کر سوئی ہے۔ اس دن مجھ پر پانی گرایا تھا نا، آج اس کا بدلہ لوں گا۔ آلیان کافی دیر سے چاہت کو جگانے کی کوشش کر رہا تھا جو اٹھنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ آلیان کو بھی چاہت کا اثر ہونے لگا تھا تو آلیان کے دماغ میں ایک شیطانی ترکیب آئی۔ اس نے اپنا فون نکالا اور باجے کی ساؤنڈ پر کلک کیا اور چاہت کے کان کے پاس رکھ دیا۔ اس آواز سے چاہت ہڑبڑائی۔ ہائے اللہ امی جی، حملہ ہو گیا، حملہ ہو گیا۔ آفت، اب کیا ہو گیا؟ آلیان معصومیت سے بولا اور چاہت کی شکل دیکھ کے زور زور سے ہنسنے لگا۔ اوہ یہ تمہارا کارنامہ ہے، ابھی بتاتی ہوں میں تمہیں۔ چاہت غصے سے اٹھی اور آلیان کی طرف کشن پھینکنے لگی۔ آلیان کیچ کر رہا تھا کشن۔
चाहत आलियान तक पहुंच गई और इसे पिल्लू से मारने लगी। चाहत आलियान मार खाने लगा और मुसलसल हंस रहा था। चाहत इसे मारते हुए स्लिप हुई और आलियान के ऊपर, और आलियान अपना बैलेंस ना रख पाया और दोनों बेड पर गिर गए। एक पल दोनों रुके और फिर कहका लगाकर हंसने लगे। चाहत हंस हंस के सुरख हो रही थी। आलियान रुक गया और इसके चेहरे पर आने वाले बाल उंगली से पीछे किए तो चाहत की हंसी को ब्रेक लग गई। आलियान को कल वाले मूड में आता देखा तो झट से बोली, आलियान यूनी के लिए देर हो रही है, मुझे प्लीज़ छोड़ो, तैयार भी होना है। आलियान ने मुस्कुराते हुए चाहत को अपने हिसार से आज़ाद किया। चाहत मौका मिलते ही भागी और वॉशरूम में बंद हो गई। आलियान मुस्कुराने लगा। तैयार होने के बाद दोनों ने नाश्ता किया। चाहत को लारैब ने दूध का गिलास दिया जो वो नहीं पी रही थी। लारैब इसे ज़बरदस्ती पिला रही थी, बिल्कुल बच्चों की तरह लाड से इसे पिला रही थी। अफान मुंह बना के लारैब से मुखातिब हुआ, मॉम आपने कभी मुझे इतने प्यार से दूध नहीं पिलाया। जब भी मना करता हूँ तो हिज़े और बर्गर बंद करने की धमकी देती थी और आप ही को तो यूँ धमकी देती हैं ना। दिस इज़ नॉट फेयर मॉम। तो चाहत मेरी इकलौती बेटी है, मैं इसके नखरे नहीं उठाऊंगी तो कौन उठाएगा। लारैब खड़ी थी तो इनकी बात पर चाहत ने इनके गिर्द अपनी बाहें का घेरा बना दिया और बोली, आई लव यू मॉम। मौज़म साहब बोले, मैं भी यहीं हूँ भाई, मुझे तो भूल ही गई। आई लव यू डैड। चाहत मुस्कुरा के बोली। फिर अफान बोला, और मैं। चाहत बोली, तुम तो मेरे इकलौते भाई हो, तुम्हें तो तुम्हारी अलग बात है ना। सब हंसने लगे। आलियान जो चाहत के पास जो बैठा था इसके कान में सरगोशी की, और मुझे तो तुम भूल ही गई। चाहत ने नज़रें उठाकर इसे देखा और दिल में मुस्कुराते हुए इसे मुखातिब हुए, तुम तो मेरे दिल के सबसे ऊंचे मुकाम पर विराजमान हो आलियान। नाश्ते के बाद चाहत आलियान निकल गए यूनी के लिए, लारैब और मौज़म साहब हॉस्पिटल के लिए, अफान अपनी फ़ुटबॉल अकेडमी। अफान की आजकल वेकेशंस थीं और इसने फ़ुटबॉल अकेडमी ज्वाइन कर ली थी। चाहत और आलियान रास्ते में थे। आलियान ड्राइविंग कर रहा था। चाहत काफ़ी नर्वस लग रही थी, जो बिल्कुल चुप थी। आलियान इसकी चुप नोट करते हुए बोला, क्या बात है मिस आफत, चुप है आज, कहीं मैं ख्वाब तो नहीं देख रहा। आलियान इसे छेड़ने लगा, सब तुम्हारी वजह से हुआ है। चाहत मुंह फुला के आलियान से बोली। आलियान नासमझी से इसे देखने लगा, मैंने क्या किया और क्या मेरी वजह से हो गया। अच्छा तुम्हें नहीं पता कल जो तुमने भरी यूनी के सामने किया, मैं सबके सामने कैसे जाऊंगी। चाहत नज़रें चुराते हुए बोली। वो बाकायदा ब्लश कर रही थी। आलियान को पहले कुछ समझ नहीं आया, फिर चाहत को ब्लश करते देख इसे सब याद आया। वो हंसने लगा। तो मैंने गलत क्या किया था? पहली बात ये कि ये सब यहाँ आम बात है, और अगर कोई तुमसे पूछे तो कह देना मेरे हस्बैंड थे और इनका हक था ये। तुमसे तो बात करना ही बेकार है, अपनी गलती मानने की बजाय मुझे मशवरा दे रहे हो। चाहत को गुस्सा आने लगा। यूनी भी पहुंच गई। चाहत नीचे उतरी और जाने लगी तो आलियान भी उतर गया और चाहत को आवाज़ दी तो पीछे मुड़ी तो आलियान ने इसे फ्लाइंग किस दी तो चाहत की आंखें खुल गई और सर नफ़ी में हिला के मुस्कुराते हुए बोली, छछोरा कहीं का। आलियान ने पीछे मुस्कुरा के बालों में हाथ फेरा और गाड़ी स्टार्ट करके हॉस्पिटल की तरफ चल दिया। चाहत यूनी में एंटर हुई तो सब इसे मानीखेज नज़रों से देख रहे थे। चाहत इन्हें अवॉइड कर रही थी। चाहत यार तूने बताया नहीं कि जीजू शक्ल से जितने अकड़ू लगते हैं इतने रोमांटिक भी हैं। नताशा इसके पीछे से आवाज़ें देती इस तक पहुंची और बोलने लगी, वो तो मुझे भी नहीं पता था कि आलियान इतने रोमांटिक है। चाहत ने ये बात दिल में की थी। नताशा किस बारे में बात कर रही हो तुम? चाहत को नहीं पता था कि नताशा भी कल वहीं थी, तो जानती है मैं किस बारे में बात कर रही हूँ। वैसे जब जीजू ने तुझे किस की तो कितनी लड़कियों के दिल टूटे होंगे यार। नताशा भी कम नहीं थी, फ़ौरन इसे पकड़ लिया। इस बात पर चाहत ब्लश करने लगी। ओ माय गॉड तुम ब्लश कर रही हो, वैसे मैं तुम्हें तेरे लिए कुछ लाई हूँ, नताशा ने इससे कहा तो चाहत इसे सवालिया नज़रों से देखती बोली। नताशा ने अपने बैग से एक मीडियम साइज़ गिफ्ट निकाला जैसे कोई बुक हो और चाहत को दिया। इसमें क्या है यार, मैं ये नहीं ले सकती, चाहत ने इससे कहा तो नताशा बोली, ये गिफ्ट बस तेरे लिए है और किसी के काम का नहीं, अब ज़्यादा फॉर्मल मत हो और खोल के देख तो सही अंदर क्या है। चाहत ने खोला तो अंदर से एक फ़ोटो फ्रेम था जिसमें आलियान और चाहत की तस्वीर थी, जिसमें आलियान चाहत की गाल पर किस कर रहा था। ये पिक कल नताशा ने ली। तस्वीर देखकर चाहत के गाल दहक उठे थे। चाहत को शर्माते देखकर नताशा इसे छेड़ने लगी। चाहत ने इसे तस्वीर पर हाथ फेरा और मुस्कुराने लगी। इसने तस्वीर बैग में रखी और नताशा के गले लगी और इसे थैंक्स बोला। आज सारा दिन नताशा ने इसे बहुत तंग किया। एवल सर विलियम ने भी कहा, चाहत लगता है आपके हस्बैंड आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं। चाहत इनकी बात पर कुछ खज्जल सी मुस्कुराने लगी। आलियान मुझे आइसक्रीम शेक पीना है,
پلیز منع مت کرنا۔ چاہت اور عالیان گھر واپس جا رہے تھے تو چاہت عالیان سے آنکھیں پٹ پٹا کے بولی تو عالیان کو اس کی معصومیت پر جی بھر کر پیار آیا۔ نو چاہت، جب دیکھو جنک فوڈ کھاتی رہتی اور صبح موم دودھ دے رہی تھیں اور میڈم کے نخرے ہی ختم نہیں ہو رہے تھے۔ ہر وقت بچوں کی طرح چاکلیٹ، آئس کریم، پیزا، برگر، پتہ نہیں کیا کیا کھاتی رہتی ہو، کبھی تو ہیلدی فوڈ کھا لیا کرو۔ تمہیں پتہ ہے اتنا جنک فوڈ ہیلتھ کے لیے کتنا نقصان دہ ہے؟ چاہت عالیان کے اندر کا ڈاکٹر جگا چکی تھی۔ میں نے تمہیں کتنی دفعہ کہا ہے کہ مجھ پر اپنی ڈاکٹری مت جھاڑا کرو، اور مجھے کون سی کوئی بیماری ہے جس میں آئس کریم شیک منع ہوتا ہے؟ میں کون سا آئس کریم شیک پینے سے مر جاؤں گی جو تم مجھے اتنا سنا رہے ہو؟ چاہت لاپرواہی سے بولی، مرنے والی بات پر جیسے عالیان کا دل کسی نے مٹھی میں لے لیا ہو۔ اسے چاہت پر بہت غصہ آیا اور اس کی آواز میں سختی آ گئی۔ نو مینرز، نو، آپ بیٹھی رہو چپ چاپ ورنہ گاڑی سے باہر پھینک دوں گا۔ چاہت کچھ نہ بولی، بس منہ بنا کے گاڑی سے باہر دیکھنے لگی۔ چاہت آفت، او چاہت! عالیان اسے مسلسل آوازیں دے رہا تھا۔ چاہت جھنجھلا کے غصے سے بولی، کیا ہے؟ چاہت، آج رات ہمارے ہاسپٹل کے ایک ڈاکٹر علی کی شادی کی ریسپشن ہے، وہ بھی پاکستان سے ہی، ہم بھی انوائٹڈ ہیں اور تم بھی میرے ساتھ چل رہی ہو، سو بی ریڈی، عالیان نے چاہت سے کہا تو چاہت غصے سے بولی، میں کہیں نہیں جا رہی تمہارے ساتھ، سمجھے، خود اکیلے ہی چلے جانا۔ عالیان نے گاڑی کو بریک ماری اور چاہت کو بازو سے پکڑ کر کھینچا۔ چاہت جو ابھی اچانک بریک لگنے پر سنبھل نہ پائی تھی، اس کے کھینچنے سے مزید بکھلا گئی۔ رات کو چپ چاپ تیار ہو جانا، موم تمہیں تیار ہونے میں ہیلپ کر دیں گی، مجھے کوئی بہانہ نہیں سننا۔ اٹس دیٹ کلیئر؟ عالیان نے اس کے کان میں گرایا۔ عالیان کا موڈ بہت اچھا تھا لیکن چاہت کی باتوں سے اس کا موڈ خراب ہو گیا تھا۔ وہ ابھی چاہت کی ضد نہیں مان سکتا تھا، اس لیے اسے سختی برتنی پڑی۔ چاہت کو اس کے سخت رویے کی کہاں عادت تھی؟ اس کے اس طرح بولنے پر اس کے آنسو چھلکنے کو تیار تھے۔ اس نے ثابت میں سر ہلایا۔ عالیان نے اسے چھوڑ دیا۔ چاہت جیسے ہی سیدھی ہوئی، ایک آنسو اس کی آنکھ سے گرا۔ عالیان کو ایسا لگا جیسے اس کے آنسو عالیان کے دل پر گر رہے ہیں، لیکن وہ نرمی نہیں کر سکتا تھا، سو کچھ نہ بولا۔ عالیان چاہت کو گھر چھوڑ کر ہاسپٹل واپس چلا گیا۔ چاہت گھر آئی تو گھر میں کوئی نہیں تھا۔ اس نے کچھ کھایا تھا تو فریش ہو کے کچن میں گئی، اپنے لیے کچھ بنانے لگی۔ اس نے سینڈوچ اور کافی کھانے لگی تو عالیان کا رویہ یاد آ گیا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، اس کا دل ہر چیز سے اچاٹ ہو گیا۔ وہ کمرے میں چلی گئی، بیڈ پر لیٹی تو اسے کچھ یاد آیا۔ اس نے اپنے بیگ سے وہ تصویر نکالی جو اسے نتاشا نے دی تھی۔ چاہت نے اس تصویر پر ہاتھ پھیرا اور بھری ہوئی آواز میں بولی، عالیان، مجھے تمہارا دھوپ چھاؤں جیسا رویے کی سمجھ نہیں آتی، کبھی تم مجھے آسمان پر بٹھا دیتے ہو، کبھی زمین پر پٹک دیتے ہو۔ ایک آنسو اس کی آنکھ سے گرا، وہ بیڈ سے اٹھی اور وہ تصویر وارڈروب میں اپنے کپڑوں کے نیچے رکھ دی تاکہ اس پر کسی کی نظر نہ پڑے۔ لارائب ہاسپٹل سے آ چکی تھی۔ وہ چاہت کے کمرے میں گئی اور اس کو دیکھنے تو وہ سو رہی تھی۔ لارائب کو عالیان نے چاہت کو تیار کرنے کا، انہوں نے چاہت کو جگایا۔ چاہت، اٹھو بیٹا، پارٹی میں جانا ہے نا، لیٹ ہو جاؤ گے، دیکھو شام ہو گئی ہے۔ موم، میرے سر میں بہت درد ہے، میرا بالکل دل نہیں کر رہا جانے کا، پلیز۔ چاہت نے کسمسا کر آنکھیں کھولی اور لارائب کو انکار کر دیا۔ اسے بالکل جانے کا موڈ نہیں تھا تو اس نے بہانہ گڑ دیا تھا، زیادہ درد تو نہیں بیٹا، تم نے کچھ کھایا، دوائی لی؟ لارائب پریشان ہوگی، موم اتنا درد نہیں ہے، آپ پریشان مت ہوں، میں پارٹی میں نہیں جانا چاہتی۔ چاہت نے جواب دیا، اچھا بیٹا تم آرام کرو، کوئی بات نہیں، اگر تم نہیں جانا چاہتی تو میں عالیان کو منع کر دوں گی، وہ اکیلے چلا جائے گا۔ لارائب کو لگا تھا یہ جگہ اس کے لیے نہیں ہے، اس لیے وہ نہیں جانا چاہتی، وہ انکمفرٹیبل محسوس فیل کر رہی ہے۔ لارائب اس کا گال تھپ تھپا کر باہر نکلی۔ انہوں نے عالیان کو فون کر کے منع کر دیا تو عالیان کو بہت غصہ آیا۔ وہ ویسے بھی فری تھا، گھر کے لیے نکلنے ہی والا تھا۔ وہ ہاسپٹل سے نکل گیا۔ راستے میں اس نے چاہت کے لیے ایک خوبصورت سا ڈریس لے لیا۔ پارٹی کا تھیم میرون اور بلیک تھا اور اسی حساب سے اپنے اور چاہت کے لیے ڈریس لیا۔ عالیان غصے سے گھر میں داخل ہوا، کمرے میں پہنچا تو دیکھا چاہت بیلکنی میں کھڑی کسی گہری سوچ میں تھی۔ اس نے ڈریس کے بیگز بیڈ پر پھینکے، لمبے لمبے ڈکارت بھرتا اس تک پہنچا، اس کا بازو دبوچ کے کمرے میں لایا اور دیوار سے پن کیا۔ چاہت اپنے خیالوں میں تھی۔ عالیان کے اس حملے کے لیے اس کی جان حلق میں اٹک گئی۔ عالیان نے چاہت کے دونوں طرف ہاتھ رکھ کر فرار کے راستے بند کر دیے تھے۔ میں نے تمہیں کہا تھا نہ تیار رہنا، تو منع کیوں کیا؟ کیا میں جان سکتا ہوں؟ عالیان کی آنکھوں میں غصہ تھا۔ چاہت زیادہ دیر اس کی آنکھوں میں دیکھ نہ سکی اور نظریں جھکا گئی اور بولی، میرا دل نہیں کر رہا جانے کو، اس نے لیے منع کیا، چلنا تو تمہیں پڑے گا میڈم، اور چلو چپ چاپ تیار ہو جاؤ، تمہارے لیے کپڑے لایا ہوں۔ عالیان گھرایا، میں نے کہا نا میں نہیں جاؤں گی، بس۔ چاہت چیخی۔ عالیان نے ایک ہاتھ سے اس کی کمر جکڑ لی اتنی زور سے
کہ چاہت کو لگا کہ اس کی کمر کی ہڈی ٹوٹ جائے گی۔ عالیہ نے اسے اپنے قریب کر لیا، اس کے کان میں بولا، چپ چاپ چینج کر لو ورنہ میں اپنے ہاتھوں سے کرواؤں گا، اور تم جانتی ہو کہ میں ایسا کر سکتا ہوں۔ عالیہ کے ہاتھ رینگتے ہوئے چاہت کی کمر سے اس کے کپڑوں کی زپ تک چلے گئے تھے۔ وہ آہستہ آہستہ زپ کھولنے لگی تو چاہت کی جان نکلنے لگی۔ وہ فوراً بولی، میں چلوں گی، ابھی چینج کر کے آتی ہوں۔ عالیہ نے اس کی بوکھلاہٹ دیکھ کر مسکرایا، اس کے گال کو ہونٹوں سے ہلکا سا چھو کے پیچھے ہو گیا۔ چاہت اس کے پیچھے ہوتے ہی بیڈ سے بیگ اٹھائے واش روم میں بند ہو گئی۔ عالیہ مسکراتے ہوئے بیگ لے کے دوسرے روم کے واش روم میں چلا گیا۔ فریش ہو کے چینج کر کے روم میں آیا تو واش روم سے پانی گرنے کی آواز آ رہی تھی۔ عالیہ شیشے کے سامنے کھڑا تھا، میرون کلر کی شرٹ، بلیک کلر کی پینٹ، بلیک کلر کی ویسٹ کوٹ میں بہت ڈیشنگ لگ رہا تھا۔ بالوں کو جلد سے سیٹ کیا، پرفیوم سپرے کرنے کے بعد گھڑی پہنی چاہت کے باہر آنے کے انتظار کرنے لگا۔ وہ دیکھنا چاہتا تھا چاہت کے اس کے لائے ہوئے ڈریس میں کیسی لگ رہی ہے۔ اسی دوران لریب آ گئی، بولی، تم جا رہے ہو؟ جی موم، بس چاہت آ جائے۔ عالیہ نے بتایا تو لریب، چاہت تو نہیں جا رہی تھی نا موم، وہ اب جا رہی ہے، میں نے اسے کنونس کر لیا۔ اچھا موم، آپ اس کی ہیلپ کر دیں ریڈی ہونے میں۔ عالیہ نے جھوٹ بولا تھا لیکن سچ تو یہ تھا کہ وہ اسے دھمکا کر لے جا رہا تھا۔ اچھا تم جاؤ نیچے، میں اسے تیار کر دیتی ہوں، عالیہ کو انہوں نے کہا تو وہ عالیہ منہ بناتا ہوا باہر نکل گیا۔ لریب پیچھے ہنسنے لگی۔ عالیہ کے لیے ایک ایک پل بہت بھاری تھا، وہ ہال میں مسلسل چکر کاٹ رہا تھا۔ اچانک اسے چاہت سیڑھیوں سے اترتی ہوئی نظر آئی تھی تو اس کی نظریں جیسے ہٹنے کو انکاری تھیں۔ اس وقت میرون کلر کے سلک کے گاؤن کے اوپر بلیک ایمبرائڈری اپر میں تھی۔ گاؤن کی بیک بہت ڈیپ تھی۔ کنٹینیو جاری ہے۔